अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, स्वागत है आपका एक न्यू व्लॉग में। तो यह मेरा फर्स्ट व्लॉग है। आज मैं सुबह 5:30 बजे उठा हूँ, सॉरी 5:15 बजे उठा हूँ। मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि मैं सुबह जल्दी उठकर वॉकिंग करूँगा, जिम जाऊँगा। मैं जिम तो जाता हूँ बट 7 बजे जाता हूँ। मैं सोच रहा था जल्दी से उठूँगा 5 बजे और व्लॉगिंग भी करूँगा और लोगों को मोटिवेट करूँगा। इस रीज़न की वजह से आज वो दिन आ गया जहाँ मैं सुबह जल्दी उठा हूँ और ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। आई होप इस वीडियो से आपको बहुत सारा मोटिवेशन मिलेगा और इस्लामिक पर्सपेक्टिव से आप कुछ कर सकोगे। तो सुबह उठने का मकसद यही है कि मेरा दिन प्रोडक्टिव जाए और उसी के साथ मेरी फजर की नमाज़ हो, क्योंकि फजर की नमाज़ भी बहुत इम्पोर्टेंट है। क्योंकि बंदा जब सुबह के इस ठंडी के अंदर आप मुझे देख सकते हो, अगर मैं सांस भी ले रहा हूँ और सांस छोड़ रहा हूँ तब भी ठंडी की वजह से सब मेरी सांस, गर्म सांस हवा के कांटेक्ट में आकर ठंडी हो रही है। तो देख सकते हो कितनी ठंडी हो सकती है आप। तो इस ठंडी में अगर बंदा उठकर ठंडे पानी से वज़ू करे और अपनी नमाज के लिए जाए तो अल्लाह को बहुत महबूब है और अल्लाह बहुत पसंद करते हैं। और हमारा मकसद ये आखिरत है कि हमें भी मरना है और मरकर आखिरत की ज़िंदगी जो लामहदूद ज़िंदगी है वहाँ ज़िंदगी बितानी है भाई हमें। तो इस रीज़न की वजह से हमें जितनी ज़्यादा दुनिया की फ़िक्र है उससे कई गुना ज़्यादा हमें आखिरत की फ़िक्र चाहिए। और आखिरत की फ़िक्र के तौर पर हमें उस लाइन से हमें आगे बढ़ना है। आई होप आप मेरी बात समझ रहे होंगे। और दुनिया भी कमानी है, दुनिया भी ऐसी नहीं है कि कमानी नहीं है। दुनिया भी कमाना है, पैसे भी बहुत सारे कमाने हैं, दौलत है, शोहरत है, सब कुछ कमानी है, बट दीन के साथ, आखिरत के साथ, फिर जाकर हम कामयाबी को पहुँचेंगे। हाँ, बहुत सारे लोग हैं जो दिख रहे होंगे आपको, ना उनका दीन है ना उनका आखिरत है, फिर भी उनका बहुत सारा पैसा, माल, शोहरत, इज्जत सब कुछ है। फिर अल्लाह ताला फरमाते इन्हीं लोगों के लिए कि अगर तुम दुनिया के तालिबगर होगे तो हम तुमको थोड़ी सी दुनिया तो दे देंगे जितनी तुम्हारे मुकद्दर में है, पर उनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। मतलब उनका आखिरत में खसारा है भाई। अगर एक आदमी गरीब है पर दीन के साथ है तो कामयाब है। और मेरा ये यूट्यूब चैनल बनाने का मोटिव और इस यूट्यूब चैनल को ग्रो करना, इस्लामिक पर्सपेक्टिव से वीडियो बनाना, इस्लामिक वीडियो बनाना, इसका रीज़न ये कि है भाई कि लोगों को मोटिवेट करना, इस्लामिक तौर तरीके पे चलाना और मैं कैसे मेरी ज़िंदगी बदल रहा हूँ वो दिखाना। आई होप अगर 1 साल में नहीं, 2 साल में नहीं, अगले 5 साल में हम लोगों को इंस्पायर करेंगे और दिन पे इंशाल्लाह ज़रूर व ज़रूर लाएंगे। और ये यूथ को आगे लाना, यूथ को दीन पर चलाना, क्योंकि हमारी नौजवान नस्ल आज बहुत पीछे है दीन के लाइन से और दुनिया के लाइन से भी बहुत सारी पीछे। तो उनको भी वो फिक्र दिलाना, इसी इसका मोटिव है और कुछ नहीं है। पिछले 2 दिन की बात है, 4 दिन की बात है, मैं 4 दिन पहले जिम गया। संडे को जिम गया, मंडे को जिम गया और मैं वेडनेसडे को जिम ही नहीं गया। उससे जो मेरा रूटीन टूटा, अभी 4 से 5 दिन हो गए हैं। आज नेक्स्ट मंडे है, ऑलमोस्ट 5 दिन मैं जिम ही नहीं गया और नमाज को नहीं गया। इससे मेरा रूटीन टूटा और मैं रोज़ सुबह रात को नियत करके सोता था भाई कि कल से मुझे सुबह जल्दी उठना है। सुबह मैं 5 बजे उठूँगा, वीडियोज़ बनाऊँगा, नमाज़ पढ़ूँगा, फिर उसके बाद जिम जाऊँगा। पर वो अभी तक मैं सोचता ही रहा और जैसे ही मेरा सुबह अलार्म बजता तो मैं अलार्म को स्नूज़ कर देता, बंद कर देता और मेरा दिमाग कहता भाई 10 मिनट सो जा, सिर्फ कितना
10 منٹ سو جا اور پھر اٹھ ہی جائے گا تو. پھر جیسے ہی میں سوتا میری 10 منٹ کے بعد نیند اٹھ جاتا. میں 10 دن کے بعد میں اٹھ جاتا, 10 منٹ کے بعد میں اٹھ جاتا. پھر بھی میرا من کہتا ارے سو جا, 5 منٹ 2 منٹ سو جا, کچھ نہیں اور ٹائم ہے نماز کے لیے. اور ویسے ہی میں سو جاتا. اس وجہ سے میں 5 دن نماز کے لیے نہیں اٹھا. اور ابھی میں نے ارادہ کیا پکا میرا موبائل جو ہے وہ میں نے دور رکھا. مطلب میرا موبائل میں نے کچن میں جا کر رکھا, الارم سیٹ کیا اور سو گیا. صبح جیسے ہی اٹھا الارم بجا, میں اٹھ کر سیدھا کچن میں گیا, موبائل بند کیا پہلے, اس کے بعد ڈائریکٹ واش روم گیا. اس وجہ سے ہوا کیا, ایک تو مجھے اٹھ کر جانا پڑا الارم بند کرنے کے لیے, اور دوسرا میں ٹھنڈی میں اٹھ کر واش روم گیا, سیدھے سے منہ ہاتھ پاؤں دھوا. اس وجہ سے مجھے ایک الرٹنس, میرے دماغ کو ایک سگنل گیا. ہاں, میرے ایک دماغ کو سگنل گیا کہ بھائی صبح ہو گئی ہے, اب کام کرنے کا ٹائم ہے. تو یہ ہوتا ہے. اور لوگ جب صبح, بہت سارے لوگ میں نے دیکھا الارم لگا دے, الارم لگانے کے بعد کرتے کیا ہے, وہ بیڈ کے پاس موبائل رکھتے ہیں, اور جیسے الارم بجا وہ بند کر دیتے ہیں الارم, اور بند کرنے کے بعد وہی بیٹھے رہتے 2 سے 4 منٹ تک, وہی بیٹھے رہتے ہیں اور سوچتے اٹھو یا نہ اٹھو, اٹھو یا نہ اٹھو. تو اسی سائنٹیفک ریزن سے میں بہت ساری ویڈیو یوٹیوب پہ بھی دیکھ رہا تھا کہ صبح کیسے جلدی اٹھے. تو میرے سامنے ایک ویڈیو آئی, تو وہ کہہ رہے تھے, ایکچولی وہ ٹیچر تھے, وہ کہہ رہے تھے ہمارا دماغ 5 سیکنڈ میں پہچان لیتا ہے کہ اٹھنا ہے یا نہیں, اٹھنا ہے یا نہیں. اگر اس 5 سیکنڈ میں نے بولا میرے دماغ کو ہاں مجھے اٹھنا ہے, تو تم اٹھ جاؤ گے اور ایکشن لو گے فٹاک سے. 5 سیکنڈ کے اندر ایکشن لینا ہے. اگر تم وہی 5 منٹ بیٹھے رہے اور سوچ رہے اٹھو یا نہیں اٹھو, 5 منٹ کے بعد اٹھو یا 10 منٹ کے بعد اٹھو, تو تم کبھی نہیں اٹھ پاؤ گے. اگر آپ کو صبح جلدی اٹھنا ہے تو یہ ٹپ دھیان میں رکھو کہ موبائل کچن میں رکھو, الارم سیٹ کرو, اور جیسے الارم بجا فوراً اٹھ کر موبائل کی طرف جاؤ. موبائل کی طرف جا کر موبائل بند کرو, ڈائریکٹ اپنے کام میں لگ جاؤ. سوچو ہی مت اتنا کہ مجھے اٹھنا ہی نہیں اٹھنا. 5 منٹ کے بعد یا 2 منٹ کے بعد آپ دیکھو گے کہ آپ پروڈکٹیو محسوس کریں گے, آپ کی نیند پوری چلی جائے گی. میرے ساتھ بھی آج ایسا ہی ہوا. دیکھو صبح کیسے جلدی اٹھنا ہے, فجر کی پابندی کرو اپنی, کیونکہ فجر جو بندہ پڑھتا ہے نا اس کا دن بہت اچھا جاتا ہے. میرے خود کا یہ اوپینین ہے. جس وقت میں نماز نہیں پڑھتا نا فجر کی, وہ دن مجھے گلٹی فیل ہوتا ہے. بہت گلٹی اس وجہ سے فیل ہوتا ہے کہ میں فجر کی نماز نہیں پڑھ پایا یار. بہت سارے بڑے بڑے اللہ والے, بہت سارے نوجوان تہجد کا اہتمام کرتے ہیں, 1 گھنٹے کی تہجد پڑھتے ہیں, آدھے گھنٹے کی تہجد پڑھتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں, اور میں فجر کو نہیں اٹھ پا رہا. اس وجہ سے مجھے گلٹی فیل ہوتا ہے. اب اگر میں نے آج نماز پڑھی ہے فجر کی تو میرا دن بہت اچھا جائے گا اور باقی کام بھی آسان ہو جائیں گے. اس لیے بھائی نماز کی پابندی کرو. اور آگے چل کر اس ویڈیو کے آگے چل کر اس چینل پہ بہت ساری چیزیں آئیں گی اسلامک ریلیٹڈ, اور میں اپنی زندگی کو بدلنا چاہ رہا ہوں اسلام کے مطابق, کیونکہ میں بھی آپ جیسا ہی انسان ہوں بھائی, میں بھی آپ جیسا ہی ہوں. میری بھی لائف وداؤٹ دین کے چل رہی ہے. میں لگ رہا ہوں فجر کو اٹھ رہا ہوں, پر میرے دن میں مجھے معلوم ہے کہ میرے دن میں کتنی کمی ہے, میرے زندگی میں کتنی کمی ہے, تو وہ پوری کریں گے ہم انشاءاللہ. اور دھیرے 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 اسلام کے طور پر طریقے پہ چلیں گے, اور آپ کو بھی دکھائیں گے کہ کیسے پراپرلی اسلام پر چلا جاتا ہے, کیا کیا دین کی پرائیورٹیز ہیں, اور
کہ اس لیے اسلام پہ چلے، یہ سب کچھ میں آپ کو بتاؤں گا. اب کتے چلا رہے ہیں، ان کا جھنڈ آئی تھنک ان کی صبح بھی ہو گئی ہے ابھی شاید. تو ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں. نیکسٹ ولاگ میں بہت ساری چیزیں آئیں گی کہ کیسے اپنی زندگی بدلیں، اور میں کیا کیا چیزیں کر رہا ہوں زندگی بدلنے کے لیے، وہ سب کچھ میں آپ کو دکھاؤں گا. السلام علیکم. میرے لیے دعا کرنا.